गुजरांवाला, तो कभी सरगोदा, तो कभी किसी अदालत में, तो कभी किसी अदालत में उनको पेश किया जाता रहा। और बिल आखिर जो मामला रुका, पंजाब में जो मामला रुका, वो रुका जस्टिस अली जो जस्टिस अर्शद जावेद धुराल साहब और अली ज़िया बाजवा साहब, इन दो अजीम जजेस ने एक तारीखी फैसला दिया, जिसके बाद पंजाब हुकूमत मरीम सरकार के हाथ पांव बांध दिए गए। कानून की रस्सी से मरीम नवाज की हुकूमत के हाथ पांव बांध दिए गए और उन पर वादे कर दिया गया कि अब वो सनम जावेद को किसी केस में गिरफ्तार नहीं कर सकते। और उसके बाद फिर आपको पता ही है कि भतीजी से ज़्यादा बड़े ताबेदार उनके चचा हैं और मरीम नवाज से ज़्यादा ताबेदार मोहसिन नकवी यहाँ पर मौजूद हैं। तो फिर मरीम नवाज के बाद मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के ज़ेर इंतज़ाम FIA जो है वो सनम जावेद को गिरफ्तार करके गुजरांवाला से इस्लामाबाद ले आई। और वो जो फैसला था, तो उस फैसले की बहुत सी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ और आज भी उसकी बहुत सी चीज़ें मियां अली शफाक साहब ने और सामने रखी। ज़बरदस्त उन्होंने दलाइल दिए मियां अली शफाक साहब ने, उनके साथ बाबर रहमान साहब ने भी आज दलाइल दिए और साथ जो है वो आज एडवोकेट जो है मियां अली शफाक साहब के एसोसिएट है, इन्होंने आज अदालत को असिस्ट किया। और क्रेडिट जाता है जुडिशल मजिस्ट्रेट मलिक मोहम्मद इमरान साहब को कि उन्होंने तारीखी फैसला सुना दिया है। उन्होंने सनम जावेद को जिस मुकदमे में गिरफ्तार किया गया था, उस मुकदमे से डिस्चार्ज करते हुए फौरी तौर पे रिहा करने का हुक्म दे दिया है। इस वक्त जब हम अदालत के बाहर मौजूद हैं तो सनम जावेद जो हैं वो यहाँ से रवाना हो चुकी हैं और मियां अली शफाक साहब ने और बाबर रहमान साहब ने तो दलाइल दिए, लेकिन और बाबर रहमान साहब के साथ उनके साथ जो अतीक साहब हैं वो भी यहाँ पे मौजूद थे। ILF का भी आई थिंक वो हिस्सा है और वो भी मौजूद है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि ये जो वकला हैं ILF के, इनको भी ये क्रेडिट जाता है कि जैसे ही अदालत ने फैसला सुनाया कि उनको मुकदमे से सनम जावेद को मुकदमे से डिस्चार्ज किया जा रहा है, तो ये तमाम वकला ये उस वक्त मौजूद थे। इनके अलावा बहुत से वकला ज़ाहिर है यहाँ से ILF के जो वकला हैं वो रवाना हो गए हैं और समाबी ताहिर साहबा और बाकी ख़वातीन, मुझे अब नाम उनके याद नहीं है, जो ख़वातीन तहरीक इंसाफ की आई हुई थी, जो फॉर्म 45 में जीती हुई हैं, वो भी आई हुई थी। और हुआ ये कि जैसे ही उन्होंने कहा कि मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया गया है, तमाम वकला ने सनम जावेद को अपने एक हसार में लिया कि कहीं एक और गिरफ्तारी न डाल दी जाए और बाहर तक वो आए। लेकिन बाहर रुक के मियां अली शफाक साहब ने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि ये जो वकला हैं ILF के, जो दीगर वकला इमरान खान की लीगल टीम के आए हुए हैं, इनकी ठीक है ये आए हुए हैं इमरान खान के साथ, सनम जावेद ने वफा की है और ये उनके लिए आए हैं, इतवार के दिन आए हैं, छुट्टी के बावजूद आए हैं। लेकिन मियां अली शफाक साहब ने कहा कि हम अदालत के बाहर मौजूद हैं, हम ये तासुर नहीं देना चाहते कि हम यहाँ से भाग गए हैं, क्योंकि उस वक्त बड़ी परेशानी का मूवमेंट था। ज़ाहिर है उनकी फैमिली ने पहले 14 केसेस में देखा है कि सनम जावेद को रिहा किया जाता था, फिर गिरफ्तार कर लिया जाता था, रिहा किया जाता था, गिरफ्तार कर लिया जाता था। तो आज भी एक खतरा था, एक खदशा था कि कहीं आज भी ऐसे ना हो कि जैसे वो निकले हैं तो सनम जावेद को फिर गिरफ्तार ना कर लिया जाए। तो इसलिए उनकी फैमिली ये चाहती थी कि जल्द अज जल्द वो फौरी तौर पर गाड़ी में बैठ कर रवाना हो। लेकिन मियां अली साहब रुके, वकला के साथ रुके और उन्होंने कहा कि हम ये तासुर नहीं देना चाहते कि हम अदालत से निकले और निकल कर भाग कर चले गए। उन्होंने कहा हम यहाँ पर मौजूद हैं, हम आज एक और मुकदमे से हम सुरखरू हुए हैं, सनम जावेद सुरखरू हुई हैं। अगर किसी ने गिरफ्तार करना है तो आए, दिन दिहाड़े हम खड़े हैं, गिरफ्तार करे, पता चले कि इतना बड़ा फैसला होने के बावजूद फिर खिलवाड़ किया जा रहा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज जुडिशल मजिस्ट्रेट मलिक मोहम्मद इमरान ने तारीख रकम की है। यकीन कीजिए अब ये जजेस जो हैं वो एक के बाद एक तारीख रकम कर रहे हैं। कल हमने देखा कि अफजल मजोका साहब ने बड़ा फैसला दिया इधर केस में, आज मलिक मोहम्मद इमरान साहब ने दिया। और मैं ये समझता हूँ कि इस निज़ाम की और इस हुकूमत की आज तीसरी विकेट गिरी है। आपको पता ही है कि मरीम नवाज जो है वो कितनी खौफज़दा हैं, मरीम नवाज कितनी खौफज़दा हैं सनम जावेद से, उनको ये ख़तरा है। बल्कि अब तो पंजाब हुकूमत पूरी बैठ के मरीम नवाज साहिबा अपनी टिकटॉक सहेलियों के साथ बैठ के दुआ मांगती होंगी कि सनम जावेद का नाम इमरान खान किसी तरह NA की लिस्ट में लिख दें, कौमी असम्बली में इमरान खान को ले जाएँ कि ये जाके मेरे चचा को टक्कर दे, इमरान खान इसको कौमी असम्बली में भेज दे। क्योंकि आज इमरान खान साहब की लीगल टीम का हिस्सा है इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब, वो भी मौजूद थे। तो बहुत से लोगों ने आज सनम जावेद से ये सवाल किया कि आप कौमी असम्बली में जाना चाहती हैं या आप सूबाई असम्बली में जाना चाहते हैं, पंजाब असम्बली में। उन्होंने कहा, बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया और यही जवाब उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है। जितनी उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, 14-15 माह हो गए हैं वो ज़ेर हिरासत हैं। उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान की कारकुन हूँ, मेरे कायद ने मेरे बारे में फ़ैसला करना है, मेरे कायद मुझे जो ड्यूटी देंगे, मुझे कोई सीट नहीं देनी, मुझे सीटों की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं सीटों के लिए नहीं कर रही, मैं पाकिस्तान के लिए और इमरान खान के लिए तमाम तर कुर्बानियाँ दे रही थी, दे रही हूँ, देती रहूँगी। इमरान खान का फ़ैसला मेरा फ़ैसला होगा,
اگر عمران خان سمجھتے ہیں کہ مجھ سے کہیں پر ڈیوٹی لینی ہے تو میں وہاں پر ڈیوٹی دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن اگر عمران خان مجھے اسمبلی میں بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ عمران خان کا فیصلہ ہوگا۔ میں نہ یہ کہتی ہوں کہ مجھے پنجاب اسمبلی میں جانا ہے، نہ یہ کہتی ہوں قومی اسمبلی میں جاتی ہوں، نہ یہ کہتی ہوں کہ مجھے اسمبلی میں جانا ہے۔ یہ بڑا زبردست فیصلہ تھا اور ان کی فیملی کو کریڈٹ جاتا ہے، ان کے والد کو، ان کی والدات کو کریڈٹ جاتا ہے، جس بہادری کا، جس جرأت کا، جس ضبط کا انہوں نے مظاہرہ کیا۔ مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب لاہور میں عمران ریاض خان صاحب کو ATC میں پیش کیا گیا اور ہم وہاں پر گئے تو صنم جاوید کی فیملی سے ملاقات ہوئی، ان کی والدہ سے ملاقات ہوئی، جو خود اتنی اذیت اور تکلیف سے گزر رہے ہیں، تو انہوں نے فوراً ہمیں کہا کہ آپ لوگ بڑی اذیت میں ہیں، آپ لوگ بڑی مشکل میں ہیں۔ ہم نے کہا جی ہم کون سی مشکل میں ہیں، ہم لوگ باہر ہیں، آزاد ہیں، الحمدللہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے، آپ کی فیملی نے قربانی دیا اور قربانی دے رہے ہیں۔ آج بھی یہی ہوا، جیسے ان کے ساتھ سامنا ہوا، وہ انہوں نے پہلے ہماری خیریت دریافت کی۔ ایسا ضبط، ایسی جرأت، ایسی بہادری بہت کم خاندانوں میں دیکھی ہے۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، اور سردار مسرور صاحب آپ کو بھی بتا دوں، آپ کی ILF کی ٹیم کو بھی بتا دوں، میں جس دن ATC میں گیا لاہور میں اور میں وہاں پہ 9 مئی کیس میں گرفتار PTI کے کارکنان سے ملا، یا جو رہا ہو گئے تھے اور اس دن وہ سماعت اٹینڈ کرنے آئے ہوئے تھے، ان سے میں ملا، تو میں نے اس کے بعد آ کے اپنے دوستوں کو یہ بتایا۔ میں نے کہا کہ پہلے میں یہ کہتا تھا کہ عمران خان نے 1000 نئے لیڈر پیدا کر دی ہیں، یعنی پورے پاکستان میں عمران خان نے مین کیونکہ لیڈرشپ گرفتار تھی یا روپوش تھی یا کچھ لوگ پریس کانفرنسز کر گئے، تو عمران خان نے جو پورے پاکستان میں جن کو ٹکٹ دیے ہیں یا جو ٹکٹ اپلائی کیے بیٹھے تھے ان کو نہیں ملے، انہوں نے پھر بھی PTI کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے، تو یہ 1000 کی تعداد بنتی ہے۔ یہ 1000 لیڈرز عمران خان نے پاکستان کو دے دیے ہیں، جن کا آگے 30-40 سال تک یہ رہیں گے بطور لیڈر۔ لیکن جس دن میں لاہور میں ATC میں گیا اور میں تحریک انصاف کے ان کارکنان سے ملا، ان پاکستانی شہریوں سے ملا جو ایک سال سے گرفتار تھے یا وہ رہا ہو گئے تھے اور سماعت اٹینڈ کرنے آئے ہوئے تھے، اس دن میں نے یہ کہا، سب سے آ کر کہا کہ عمران خان نے 1000 نہیں 10,000 نئے لیڈر پیدا کر دیے ہیں، جو ایک سال جیل گزار کر آیا ہے وہ اب لیڈر ہے۔ ان کی جرأت، ان کی بہادری کیا بات ہے، اور ان کی فیملی۔ مجھے یاد ہے کہ میں ایک نوجوان سے ملا جو ماں باپ کا اکلوتا بیٹا ہے اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، تو ان کے والدین سے میں ملا، میں نے کہا، ان سے پوچھا، ان کی والدہ سے خاص طور پہ پوچھا، میں نے کہا آپ تو ماں ہیں، کیسے آپ نے یہ سب کچھ برداشت کیا؟ تو انہوں نے کہا بیٹا میرا اکلوتا بیٹا ہے، میں ماں ہوں، 1 سال میں نے گزارا ہے اپنے بیٹے کی جدائی میں، اور ایک ماں ایک لمحہ جو اپنی اولاد کے بغیر نہیں گزار سکتی، اس نے کس طرح یہ 1 سال گزارا ہوگا، ایک پل قیامت کی طرح گزرا ہے۔ لیکن بیٹا یہ سب قربانیاں جب جیل بیٹھے عمران خان کی طرف دیکھتی ہوں تو یہ سب دکھ، اذیت اور تکلیفیں بھول جاتی ہیں۔ یہ ہے صورتحال۔ میں نے ایک اور نوجوان کا حوالہ دیا تھا کہ مجھے اس سے ملوایا وہاں پہ PTI کے وکلا نے، اور PTI کے وہ جو کارکن تھے عام، جو اس کے علاوہ ضروری نہیں ہے کہ سارے PTI کے کارکن تھے، عام شہری بھی تھے جو پرامن احتجاج کر رہے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا، ایک نوجوان سے ملوایا، کہتے ہیں اس کا نام جو ہے وہ جیل میں بھولا رکھ دیا گیا۔ اور یہ بھی بتا دوں، ایک نوجوان ابھی تک بھی جیل کے اندر ہے، وہ شاید ملٹری کسٹڈی میں ہوگا، ان کی فیملی کو مجھے میسج آیا ہوا تھا، کیونکہ میرا خیال ہے باقی تو سب رہا ہو گئے، ملٹری کسٹڈی والے ابھی اندر ہیں، یعنی سب سے مراد یہ ہے کہ جو عام ورکر ہیں، باقی یاسمین راشد صاحبہ، علی حمدہ صاحبہ، عمر سرفراز چیمہ صاحب، اجاز چودھری صاحب، محمود رشید صاحب، یہ تو ابھی ہیں جیلوں میں۔ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ اس کا نام بھولا ہے۔ میں نے کہا ان کا نام بھولا کیوں رکھ دیا گیا ہے؟ کہتے ہیں ان سے پوچھنے کے لیے آئے، پولیس والوں نے انویسٹیگیٹ کیا اور کہا کہ بتاؤ تم وہاں پہ تھے؟ اس نے کہا جی بالکل تھا۔ اچھا تم نے یہ بھی کیا؟ بالکل میں نے احتجاج کیا، میں نے نعرے لگائے۔ اچھا تم اتنی دیر وہاں موجود رہے؟ اس نے کہا نہیں آپ کم ٹائم بتا رہے ہیں، میں اس سے زیادہ دیر ادھر رہا ہوں، میں عمران خان۔ انہوں نے کہا تم پاگل ہو، تم بیوقوف ہو، تم یہ بیان دے رہے ہو، اس کے بعد تو تمہیں لمبی جیل ہو جائے گی۔ اس نے کہا مجھے جتنی مرضی لمبی جیل دینی ہے دو، میں عمران خان کا چالا ہوں، میں عمران خان کا کارکن ہوں، عمران خان کے لیے نکلا تھا، عمران خان کے لیے نکلوں گا، عمران خان کے لیے کھڑا تھا، عمران خان کے لیے کھڑا ہوں، عمران خان کے لیے کھڑا رہوں گا۔ اس کے نام انہوں نے بھولا رکھ دیا، یہ تو بالکل بھولا ہے، اس کو احساس ہی نہیں ہے کہ کس طرح کے بیانات دے رہا ہے۔ تو آج بہرحال آج پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان سے آپ نے دیکھا کہ جمعے والے دن تاریخی فیصلہ آیا، پھر ہفتے والے دن عمران خان صاحب اور بشرا بی بی بری ہوئے، ادھر کیس میں بڑا فیصلہ آیا، اور آج اس نظام کے ظلم اور جبر کی تیسری وکٹ گری ہے جب صنم جاوید کو 14 ماہ بعد عدالت نے جو ہے وہ مقدمے سے ڈسچارج کرتے ہوئے ڈیوٹی جج ملک محمد عمران نے رہا کرنے کا حکم دیا، اور اس وقت میاں علی شفاق صاحب اور احد ایڈوکیٹ صاحب ان کے جو ایسوسیٹ ہیں، صنم جاوید کی فیملی، ان کے صنم جاوید کے ہسبینڈ عتیق صاحب، ان کے صنم جاوید کے والد والدہ، وہ سب جو ہیں یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں۔ بہرحال جی یہ آپ کو بتا دوں
کہ ہم لوگ ظاہر ہے اس کیس میں آتے ہیں جو ہائی پروفائل کیس ہوتا ہے، جس کو ہم ہائی پروفائل سمجھتے ہیں، جس میں ہم سمجھتے ہیں. لیکن میں ضرور اپریشیٹ کرنا چاہوں گا یہ جو آئی ایل ایف کی ٹیم ہے، آمنہ علی صاحبہ ہوں، سردار مسعود صاحب ہوں، مرزا عاصم صاحب ہوں، یا ڈار صاحب ہوں، سردار قدیر صاحب ہوں، یہ پوری ٹیم جو ہے، قرۃ العین صاحبہ ہوں، اس پوری ٹیم کو یقین کریں، ان کو ہم ہر کیس میں دیکھتے ہیں، ہر کارکن کے کیس میں دیکھتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں اور مجھے اس کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ یہ وہ ہیروز ہیں، یہ وہ ہیروز ہیں جن کو شاید لوگ بہت کم جانتے ہیں. جیسے ملک پرویز اقبال جو وہاں پہ ہیں لاہور میں اور میاں والی سرگودا میں پیش ہوتا ہے، وہ بھی ہیرو ہیں. اس طرح کے ایسے بے شمار ایسے وکلا ہیں جن کی جسے ہم کہتے ہیں نا سوشل میڈیا پہ برانڈنگ بہت سے لوگوں کی ہو جاتی ہے، ان کی برانڈنگ تو نہیں ہو سکی، لیکن یقین کیجئے یہ ہیروز ہیں جو عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، ہر کیس میں پیش ہوتے ہیں. اور وہ لوگ میں ان کو زیادہ رسپیکٹ دیتا ہوں جن کو یہ شوق نہیں ہوتا کہ ان کی تصویر آئے، ان کا نام آئے، ان کی ویڈیو آئے. دیکھیں عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو اس وقت دو لوگ ایسے تھے جن کی میں آج بھی ان کی اس بات پہ رسپیکٹ ان کی کرتا ہوں، تعریف بھی کرتا ہوں. ایک ڈاکٹر اسلام خالد اور ایک اظہر مشوانی. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سوشل میڈیا کو بہت امپاور کیا، اور یہ دونوں جو ہے ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں کو عمران خان سے بطور وہ پرائم منسٹر سے ملواتے تھے اور سارا انگیجمنٹ کرواتے تھے. لیکن دونوں یہ کہتے تھے یار ہمارا نام نہیں لینا، کام سارا خود کرتے تھے، نام ہمارا نہیں لینا. کوئی ان کو شوق نہیں تھا اپنے نام کا. تو ایسے لوگ ظاہر ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا اثاثہ ہوتے ہیں.